میں رکنے کی ضرورت کیا ہے، لاک ڈاؤن ہے تو پھرنے کی ضرورت کیا ہے، خوب معلوم ہے باہر ہے وبا کا خطرہ، خوب معلوم ہے باہر ہے وبا کا خطرہ، پھر تجھے گھر سے نکلنے کی ضرورت کیا ہے، پھر تجھے گھر سے نکلنے کی ضرورت کیا ہے، احتیاطی جو تدابیر ہے حکمت ہے یہ، ان سے اڑنے کی بھدکنے کی ضرورت کیا ہے، اپنی ضد اپنی جہالت کا پرچار نہ کر، اپنی ضد اپنی جہالت کا نہ پرچار کرو، خیر خواہوں سے الجھنے کی ضرورت کیا ہے، خیر خواہوں سے الجھنے کی ضرورت کیا ہے، لاک ڈاؤن ہے تو پھرنے کی ضرورت کیا ہے، ایک چنگاری بھی گلشن کو جلا دیتی ہے، ایک چنگاری بھی گلشن کو جلا دیتی ہے، تجھ کو میں خانے میں گھسنے کی ضرورت کیا ہے، منہ سے یوں آگ نکلنے کی ضرورت کیا ہے، منہ سے یوں آگ اگلنے کی ضرورت کیا ہے، ملتا ہے ذکر الہی سے سکون جب دل کو، ملتا ہے ذکر الہی سے سکون جب دل کو، تجھ کو میں خانے میں گھسنے کی ضرورت کیا ہے، لاک ڈاؤن ہے تو پھرنے کی ضرورت کیا ہے، منتشر تھے کیا حالات نے تم کو یکجا، متحد رہیے بکھرنے کی ضرورت کیا ہے، متحد رہیے بکھرنے کی ضرورت کیا ہے، اپنے کرتوتوں سے آئی ہے، اپنے کرتوتوں سے آئی ہے بلائیں ساری، متہم غیر کو کرنے کی ضرورت کیا ہے، عرش والے سے تعلق ہے تیرا جب انور، عرش والے سے تعلق ہے تیرا جب انور، پھر کہیں اور بھٹکنے کی ضرورت کیا ہے، لاک ڈاؤن ہے تو پھرنے کی ضرورت کیا ہے، خوب معلوم ہے باہر ہے وبا کا خطرہ، پھر تجھے گھر سے نکلنے کی ضرورت